السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی ہلو. ہاں تو جو مولانا انہوں نے مطلب آپ کو بتایا ویڈیو کے بارے میں, تو وہ ویڈیو واٹس ایپ پہ سینڈ کر کے میں بس اس کا جو مسئلہ ہے میں بتانا چاہتا ہوں کہ کیا ہے, مطلب یہ چیز صحیح ہے, مطلب انہوں نے جو بولا ہے یہ غلط چیز ہے یا صحیح چیز ہے؟ یوں بہت غلط بولا نا, بول سکتے ہیں یہ نہیں سکتے کہ مطلب کیوں نہیں بول سکتے, دیکھو کیوں نہیں بول سکتے طارق جمیل وغیرہ, کیونکہ یہ صوفی لوگ ہیں اور صوفی لوگ کیا کرتے ہیں کہ کتاب و سنت کا لبادہ اوڑھ کر لوگوں کو دکھاتے ہم کتاب و سنت والے ہیں, لیکن ان کے سارے عمل کتاب و سنت کے خلاف ہوتے ہیں. تو یہ پہلے کتاب و سنت کا ڈھونگ کرتے ہیں اور اس کے بعد ساری خرافات اور بدعت پھیلاتے ہیں, اور جب جیسے پکڑے جاتے ہیں نا تو مکر بھی جاتے ہیں, بولے نہیں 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 ہم تو بولے ہی نہیں, نہیں ہماری بات تھی نہیں. یہ ان کا طریقہ کار ہوتا ہے صوفیوں کا. ہاں یہ صوفیوں کا یوں کہنا ہے ندیم بھائی, یہ جو کہہ رہے کہ بولے انہوں کا بیان ایڈٹ کر دیا گیا. ہاں یہ سب ہیلے ہوتے ہیں ان کے بعد میں, یہ بعد میں سب ہیلے بہانے ہوتے ہیں صوفیوں کے. اصل میں صوفی کا بہانہ نہیں ہے, یہ حضرت کا ایسا بہانہ ہے. ارے وہ صوفی ہے نا, طارق جمیل صوفی ہے, یہ تبلیغی جماعت صوفی ہے, صوفیت پھیلاتی ہے. حالانکہ یہ خود یعنی مقلد ہے. ارے آپ سمجھے نہیں, صوفیت کو سمجھو پہلے, صوفیت کیا چیز ہے. ہاں یہ بعد میں جا کے حق کا ہو اللہ ہو اللہ ہو کے وہ لگاتے ہیں, کبے لگاتے ہیں کبے جا کے. صوفی لوگوں کا یہ طریقہ کار رہتا ہے, یہ طریقہ ان کی دعوت کا ہوتا ہے. ایک بات یاد رکھو کہ نام وہ کتاب و سنت کا لیتے ہیں, کام کتاب و سنت کے خلاف کرتے ہیں, اور پکڑے جانے پر فوراً مکر بھی جاتے ہیں. یہ آج سے نہیں, 1000 سال سے ان کی ہسٹری چلی آ رہی ہے, ابن عربی کے زمانے سے. ابن عربی بھی اپنے آپ کو بہت بڑا وہ بتاتا تھا, لیکن سارے عمل کتاب و سنت کے خلاف کرتا تھا, اور انبیاء کی توہین, اللہ کی توہین, اولیاء کی توہین, ان کا کام ہی ہے توہین کرنا. یہاں تک صوفی کہتے ہیں کہ انبیاء مطلب صوفی علم کے اس سمندر میں پہنچ گئے جس کے کنارے پہ انبیاء کھڑے. صوفیوں کے عقائد بڑے خطرناک ہیں, اصل میں عوام کو معلوم نہیں ہے. یہ جو بھائی ہیں نا ان کو بھی معلوم نہیں ہوگا, اور نہ طارق جمیل نے کبھی بتایا ہوگا کہ صوفی لوگ کیا ہیں, صوفی لوگ کرتے کیا ہیں, صوفی لوگوں کی دعوت کیا ہے. اس لیے یہ کتاب و سنت کی بات سنتے ہیں منہ سے تو سمجھتے ہیں بڑے اللہ والے ہوں گے, لیکن اس کے بیچ میں ملاوٹ کر کے غیر اللہ کی باتیں اور کفریہ شرکیہ باتیں گھسا دیتے ہیں, اور پکڑے جانے پہ مکر جاتے ہیں. تو اب نبیل بھائی, میں نے ان کو بھائی کو ایک ویڈیو جو بتائی تھی مولانا طارق جمیل کی, تو یہ ان کے بارے میں میرے کو بہت اناپ شناپ بول رہے ہیں, تو ان کا بیان نہیں ہے. یوں بھائی آپ کو کیسے پتا کہ اس کا بیان نہیں ہے؟ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے, کیا پروف ہے؟ آپ ثبوت لاؤ, پروف لاؤ. ویڈیو بتائی تو وہ یوں کہہ رہے کہ ان کا بیان ہو سکتا ہے, لیکن ان کی بات کو یعنی وہ کر دیے. ہاں تو ثبوت دو, تو ثبوت تو ثبوت دو نا, آپ کے بولنے سے تھوڑی مانا جائے گا, ثبوت دو ایڈٹ کرنے کا اور اس کا اصلی بیان بتاؤ. نہیں نہیں دیکھو کیا ہوتا نا, جو بیان ہوتا ہے نا اگر ایڈٹ ہوتا ہے, جیسا ابھی اپن بات کر رہے ہیں ہے نا, یہ آپ کی اور میری بات ریکارڈنگ ہو رہی ہے. اب اس میں کوئی ایڈیٹنگ کرے گا اور پھیلا دے گا تو میں ثبوت دے دوں گا کہ دیکھو بھائی ہماری اصل بات تو یہ تھی, ایڈٹ کر کے اس کو ایسا بنایا گیا, تو یہ ہو گیا ثبوت, سامنے والا مان بھی لے گا. اب طارق جمیل نے کیا بولا ہے بیان میں وہ بتاؤ, اور ایڈٹ کیا ہوا بیان بتاؤ, دونوں بیان الگ الگ ہونا چاہیے, تب تو مانا جائے گا نا. بولنے سے تھوڑی ہو گئی, تو صوفیوں لوگوں کا کام ہے کہ کفر و شرک کرو اور پکڑے جاؤ تو مکر جاؤ. ثبوت تو بھائی ثبوت ہے ان کے پاس ایڈیٹنگ کا؟ نہیں ثبوت نہیں ہے. ہاں ایڈیٹنگ کا ثبوت ہوتا ہے نا. بھائی دیکھو ہم اہل حدیث جو ہوتے ہیں نا, ہم معتدل لوگ ہوتے ہیں, انصاف پسند لوگ ہوتے ہیں, حق بات بولتے ہیں اور انصاف سے بولتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے ہیں خوشیہ رابضیوں کی طرح کہ اہل بیت آگے تو بنو امیہ کو متون کر دیں گے, اہل بیت آگے سامنے تو یزید کو بلا وجہ متون کریں گے, گالیاں دیں گے. ایسا نہیں, حق بات کہی جائے گی, وہ کسی کے بھی ساتھ ہو کسی کے بھی خلاف ہو. ان سے پوچھیں میرا ثبوت کیا ہے ایڈیٹنگ کا بھائی, تو یہ میرے کو واٹس ایپ پہ سینڈ ضرور کریے. جی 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 ہاں چلیے. ابھی بھائی ابھی کچھ بول نہیں رہے, ابھی جو خاموش ہو گئے. ہاں تو صوفی لوگوں کا ایسا ہی کام ہے نا بھائی, کیونکہ ان کو بیچاروں کو معلوم کچھ نہیں رہتا, عام عوام کو کچھ معلوم نہیں رہتا, یہ علماء کے بھروسے رہتے ہیں, علماء لے آ کے ان کو لوٹ ڈبوا دیتے ہیں, اب بیچارے کیا بولیں گے؟ ان کا کوئی قصور تھوڑی ہے, انہوں نے اعتماد غلط لوگوں پہ کر لیا ہے نا. ابھی آپ جاؤ مارکیٹ میں سے مال خریدو,
आप तो समझे बहुत बड़ी कंपनी है ना, बहुत अच्छा ब्रांडेड माल है, माल खरीदते दुकान पे लाके बेचे और चोरी का निकला, अब वो पार्टी भाग गई तो आप क्या करोगे, पुलिस पकड़ ली तो खामोशी बैठे रहोगे ना, कुछ नहीं करते हाँ। तो अब तारिक जमील का काम ऐसा ही है, सारी गुस्ताखियां करते हैं, बाद में मुकर जाते हैं, अंबिया की शान में, शाहबा की शान में, अल्लाह की शान में, बाद में मुकर जाते हैं। चलो भाई आदमी इकरार कर ले कि भाई हाँ मेरे से गलती होगी, मैं तौबा करता हूँ, तो आदमी मान भी ले उसकी बात, चलो रुजू कर लिया, लेकिन ये बोलना कि मैंने बोला ही नहीं, ये तो बहुत हठधर्मी और ये सूफियत है, ये क्या है, सूफियत जो अहले सुन्नत से होता है ना, तो अहले सुन्नत से अगर ये काम हो भी जाता है ना, और उसकी इत्तेहादी गलती होती है कि उसने कहीं पढ़ा होगा तारीख रिवायत और बोल दिया होगा, तो उसको जैसी पता चलेगा तो वैसी तौबा कर लेगा, रुजू कर लेगा, हाँ भाई मेरे से गलती हुई, मैं ये बोलना चाह रहा था, ये बोल दिया, तो ये बात आवाम समझ जाती है कि हाँ भाई आलिम है, अहले इल्म है, कहीं ना कहीं गलती कर बैठते हैं इंसान, गलती किसी से भी हो सकती है, किसी से भी, आपसे ये सूफियों की दावत बता रहा हूँ मैं आपको, सूफियों का मजहब बता रहा हूँ, आप सूफियत को पहचानो पहले, सूफियत सूफी करते क्या है, कैसे वो तरीका कार होता है उनका, ये उसूल याद रखें, सूफी किताबो सुन्नत का नाम लेगा, काम सारे किताबो सुन्नत के खिलाफ करेगा, और जब पकड़ा जाएगा तो साफ मुकर जाएगा, ये तीन चीजें हमेशा याद रखें, ठीक है। और आपका लड़के कैसे यजीद? अलहमदुल्ला अभी साथ में ही घूमना घुमाने ही निकला था, मैं बाइक पे ही हूँ, अभी बैंक से बाहर ही आया और आपका फोन आया तो मैं रोड पर ही खड़ा हूँ। यजीद अंकल पूछ रहे, सलाम करो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? कैसे हो खैरियत? कैसे हो खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए चलिए बात करता हूँ, माफ करना। हेलो। हाँ हेलो, तकलीफ भी आपको, माफ करना आपको फोन करा, अरे कोई बात नहीं भाई, दीन के काम के लिए तो है ना अपन, तो उसमें काहे की तकलीफ, कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया क्या मेरा, और वो भी जाता तो क्या मसला था। हाँ एक भाई की इस्लाम में जो फायदा है वो थोड़ी है चंद नोट और सिक्कों में। और वो मुबीन भाई से भी आपकी बात हुई थी ना? मुबीन भाई कौन है? अरे वो अपने बात मुना तारिक जमील के ऊपर बात हुई थी कि मुंह काला किया ने वो। हाँ मुबीन भाई बात करता हूँ, आप जरा मैं ईशा बात फोन करिए। हाँ ठीक है जी, चलिए अस्सलाम वालेकुम।